أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الأنبياء محمد المصطفى المرتب بالياسين والطاعة وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الندباء الشرفاء نذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله يمد على الملعونين من يومنا هذا إلى قيام يوم الجزاء أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا صلوات پر دے محمد وآل محمد آپ سب سے ملتمس ہوں کہ مرتبہ جمیع مرحومین مومنین و مومنات مسلمین و مسلمات محبین محمد وآل محمد و بالخصوص بھائی محمد حسین کے والد محمد شفیع کے لیے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وشفاعة الحسين وجده وعبيه وأمه وأخيه وأولاده المعصومين برحمتك يا أرحم الراحمين دعا گو ہے کہ مالک اپنی حبیب ہستیوں کا واسطہ اس ذکر کو آیات قرآن کی تلاوت کو مالک اپنی بارگاہ میں قبول کرتے ہوئے جمیع مرحومین مومنین مومنات محبین محمد و آل محمد کی ارواح کو ارسال کرتے ہیں قبول و منظور فرمائے اور بالخصوص محمد شفیع صاحب کو مالک ان کے درجات کو عالی و متعلی فرمائے ان کی قبر پر اپنی رحمت و برکتوں کا نزول فرمائے اور ان کی اولاد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بننے کی توفیق عطا فرمائے دیگر جتنے بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات محبین محمد و آل محمد علیہم السلام اس دار فانی سے انتقال کر گئے بالخصوص حاضرین محفل کے مرحومین کے مالک درجات کو عالی و متعالی فرمائے شفاعت محمد و آل محمد سے بہر امن فرمائے عالم برزخ کے سفر میں آسانیاں پیدا فرمائے ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرمائے حقیقی معنی میں شیعہ ثناشری اور صحیح معنوں میں منتظر امام علیہ السلام بننے کی توفیق عطا فرمائے ان سب دعاؤں کی مقبولیت کے لیے ایک مرتبہ مل کر بلند آواز میں صلوات پر محمد و آل محمد سامعین محترم یقیناً جس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں اور ذکر کرنا ہے تاکہ وہ باعث بن سکے ہمارے لیے بھی آسانی کا اور یقیناً ایک عقیدے کا حصہ ہے کہ ہمارے مرحومین کے لیے تو کوشش کروں گا کہ بڑے مختصر وقت کے اندر کچھ نہ کچھ ایسا ضرور بتا سکوں آپ تک پہنچا سکوں کہ جتنی زندگی مالک نے باقی رکھی ہے اس میں کچھ بہتری اور آسانی پیدا ہو سکے اور اسی حوالے سے جس آیت کو میں نے سرنامہ سخن قرار دیا یقیناً اس سے بھی آپ اچھی طرح مانوس ہیں پڑھتے بھی رہتے ہیں اور سنتے بھی رہتے ہیں الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا اللہ نے موت اور حیات کو اس لیے خلق کیا تاکہ وہ دیکھے
کہ کون ہے جو احسن عمل کرتا ہے، بہترین عمل کرتا ہے. ایک جگہ اور میں پہلے بھی مذکرہ کر چکا ہوں قرآن مجید کے اندر کہ جن و انس کو خلق کرنے کا مقصد بھی کیا ہے؟ عبادت ہے. وہ بھی آپ سنتے رہتے ہیں. اس آیت میں ایکم احسن عمل، عمل یعنی کہ عمل اور عبادت بیسک ہے، بنیادی چیز ہے. کہ اللہ اگر کہہ رہا ہے یا فرما رہا ہے قرآن کے اندر کہ جن و انس کو تخلیق کرنے کا مقصد کیا ہے؟ عبادت ہے. تو اس آیت میں بتا رہا ہے کہ عبادت کیا ہے؟ احسن و عملہ. اس بات کو سمجھ رہا ہے. یہ عبادت سے مراد صرف اور صرف یہی نہیں ہے کہ آپ باقاعدگی سے با جماعت پنجگانہ نماز کو ادا کر رہے ہیں، یا آپ کا روزہ جو ہے وہ کبھی قضا نہیں ہوا، یا دیگر جتنی بھی عبادات. بات ہو رہی ہے احسن و عملہ، دیکھنا یہ ہے کہ اچھا عمل کون کرتا ہے. یقیناً یہ اچھا عمل ہے، اس میں کوئی کسی قسم کی دو رائے ہے ہی نہیں. کوئی سوال تو نہیں ہے نا اس میں کہ نماز، روزہ، حج، زکات کی کوئی برا عمل ہے نہیں. لیکن کیا فرمایا جا رہا ہے کہ احسن و عملہ، اس کا مطلب ہے کہ کچھ اور چیزیں بھی ہیں جو عمل میں شامل ہیں، اور وہ والی ہیں جو احسن بنتی ہیں ان کے علاوہ بھی. تو میری کوشش ہوگی کہ میں انہی چیزوں پر تھوڑا سا فوکس کر کے اپنے نوجوان تک کچھ نہ کچھ پہنچاؤں. تو بات سمجھ آ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موت اور حیات کو اس لیے خلق کیا تاکہ وہ دیکھے کہ ہم میں سے بہترین اچھا عمل کون کرتا ہے. عمل ہے، میں بہت ہی واضح کر دوں اپنے نوجوان کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، احسن قولا کا تذکرہ نہیں ہے. پھر سماعت فرمائیے گا، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ احسن قولا، میں دیکھوں کہ تم میں سے اچھی بات کون کرتا ہے. بات نہیں چاہیے، احسن عملا، میں نے دیکھنا ہے تم میں سے اچھا عمل کون کرتا ہے. یعنی یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی نوجوان کو کہ صرف قول پہ بات ختم نہیں ہوگی، قول نہیں بچائے گا آپ کو، احسن و عملا عمل بچائے گا. کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہے کہ کون ہے جو ہم میں سے بہترین عمل کرے. میں بات کو اور زیادہ واضح کروں اور فرمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ دو چیزیں ایسی ہیں، دو نیکیاں ایسی ہیں کہ جن سے بڑھ کر کوئی نیکی نہیں. بڑے غور سے سماعت فرمائیے گا، بات ذہن میں رہے کہ عبادات یا عمل صالح صرف اور صرف نماز، روزہ، حج، زکات نہیں ہے. دو نیکیاں ایسی ہیں، ختم مرتبت فرما رہے ہیں، کہ ان سے بڑھ کر کوئی نیکی نہیں. پہلی، اللہ پر ایمان. یہ ایسی نیکی ہے، یہ ایسا احسن ہے کہ اس سے بہتر احسن کچھ نہیں ہے. دوسری، فرماتے ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پہلا اللہ پر ایمان، اور دوسرا جس سے بڑھ کر کوئی نیکی نہیں ہے، عباد اللہ کو نفع پہنچانا. سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ اور آسان کر دو، اللہ پر ایمان اور اللہ کے بندوں کے ساتھ نیکی کرنا. رسول کے فرما رہے ہیں کہ یہ وہ عمل ہیں، یہ وہ نیکیاں ہیں کہ جن سے بڑی کوئی نیکی نہیں ہے. اور اس کی خوبصورتی اور بڑھتی ہے جب آپ اس پر غور کرتے ہیں تو فرمایا عباد اللہ، اللہ کے بندوں، اللہ کی مخلوق، اللہ کے انسانوں. یہ نہیں فرمایا کہ اگر تمہارے مذہب سے ہیں تو ان کے ساتھ نیکی کرنی ہے یا ان کو نفع پہنچانا ہے، تمہارے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں تو پھر تمہارے اوپر ہے یہ، تمہارے عقیدے سے مطابقت رکھتے ہیں تو اس لیے تم ان کے ساتھ نہیں. فرما دیا بس عباد اللہ، اللہ جس کو آپ اللہ کا بندہ سمجھتے ہیں. میں اور واضح کروں، ایک صلوات پڑھیں مل کے، محمد والے محمد،
جناب موسیٰ مناجات پر جا رہے ہیں، یہ آپ کو اللہ کے بندے کی تعریف بتا رہے ہیں کہ ہماری نظر میں اللہ کا بندہ کون ہے، یہ عباد اللہ کون ہے، اور نبی اور ان ہستیوں کے نزدیک عباد اللہ کون ہے. جناب موسیٰ جا رہے ہیں کہاں پر؟ مناجات کے لیے. تو رستے میں ایک شخص ملتا ہے، تو روایت میں ہے کہ وہ کہتے ہیں اچھا موسیٰ جا رہے ہیں آپ؟ جناب موسیٰ کہتے ہیں ہاں. کہتے جا رہے ہو تو اس کو کہنا کہ میں تمہیں اللہ نہیں مانتا اور مجھے شرم آتی ہے تمہیں اپنا اللہ کہتے ہو، تو اس لیے میں تمہیں اپنا اللہ نہیں تسلیم کرتا، یہ میرا پیغام پہنچا دینا. اب یہ کتنی بڑی جسارت ہے. خیر جناب موسیٰ پہنچے، آواز آئی ہاں موسیٰ کوئی پیغام. جناب موسیٰ فرماتے ہیں کہ مالک تو سب جانتا ہے، تیرے علم میں ہر شے ہے، اور تو یہ بھی جانتا ہے کہ میرا پیغام کیا ہے اور وہ کس کا ہے، لیکن مجھے اس کو دہراتے ہوئے شرم آتی ہے کہ میں تیرے سامنے ان الفاظ کو کیسے دہراؤں جو اس شخص نے ادا کیے. تو آواز آتی کہ اچھا موسیٰ اس شخص سے جا کے صرف اتنا کہنا کہ تجھے شرم آتی ہے نا مجھے اپنا اللہ مانتے ہوئے، لیکن مجھ اللہ کو شرم نہیں آتی تجھے اپنا بندہ مانتے ہوئے. سمجھ آئی بات کی؟ عباد اللہ کہ انسان صرف وہ نہیں ہے کہ جو میرے مسلک اور مذہب سے تعلق رکھتا ہے، یا میں اس کو صرف اللہ کا بندہ سمجھتا ہوں کہ جو میرے مسلک اور مذہب پہ چل رہا ہے. نہیں، وہ کیا کہہ رہا ہے شخص کہ میں تجھے اللہ ہی نہیں مانتا، اور اس کو شرم آتی ہے. اور کہتے یہی وجہ بنی کہ جب موسیٰ نے آ کر جواب دیا نا اس کو کہ اللہ نے تیرے بارے میں یہ فرمایا ہے کہ تجھے تو شرم آتی ہے نا مجھے اپنا اللہ کہتے ہوئے، لیکن مجھے شرم نہیں آتی تجھے اپنا بندہ کہتے. کہتے اس نے اسی وقت توبہ کی اور موسیٰ کے دین پر ایمان لے کر آیا. تو بات کرنے کا مقصد کہ دیکھنا ہے کہ تم میں سے عمل صالح کون کرتا ہے. عمل صالح مسجد کے نہیں، عمل صالح امام بارگاہ کے نہیں، عمل صالح وہ جو آپ ان سے باہر رہ کر کرتے ہیں. یہاں پر تو آ کے کرنا ہی عمل صالح ہے. اور بہت ہی معذرت کے ساتھ اکثر بچے بھی سوال کرتے ہیں یا سامنے چیزیں آتی ہیں، اور ہم نے، میں اکثر بیان کرتا رہتا ہوں کہ اس پر تھوڑی سی توجہ دینے کی ضرورت ہے. آپ کا مسلمان مومن شیعہ ہونا اس چیز پر متقاضی نہیں ہے کہ آپ پانچ وقت مسجد میں آ رہے ہیں. نہیں ہے اس پر. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، میں پھر دوبارہ عرض کر رہا ہوں، یہ ساری کی ساری یہ جو نماز ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ عمود الدین ہے، دین کا ستون ہے. اور کیا کہا جاتا ہے؟ معراج مومن ہے. ایسے ہی ہے نا، گھبرا تو نہیں رہے ہیں آپ لوگ؟ صلوات پڑھیں مل کے محمد و آل محمد. دیکھیں مولوی اکثر جو ہے نا وہ ڈرا دیتے ہیں نماز کی بات کر کے. یہ ہماری مجبوری بھی ہوتی ہے، ہمیں پتا تھا کہ جو مسجد میں آیا وضو کر کے بیٹھا ہوا ہے بےچارا، تو اب اس کو قابو کر لیا جائے. تو میں ذرا اور طرح سے بات کر رہا ہوں آپ کے ساتھ، اس میں آپ کو گھبرانا نہیں چاہیے. میں کہہ رہا ہوں مسجد میں آئے، لیکن اس سے پہلے کی جو چیزیں ہیں وہ بھی ٹھیک کر کے آئے. ہمارے ہم مسئلہ یہ ہے کہ ہم سارا کچھ باہر کر کے مسجد میں آ کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے معاف کروا لیا. کوئی تاجر ہے، کوئی مزدور ہے، کوئی پڑھانے والا ہے، جو بھی جس شعبے سے منسلک ہے اس کے اندر ڈنڈی مارتا ہے اور بھاگتا ہے مسجد کی طرف کہ ٹھیک ہے باہر جو ہو گیا سو ہو گیا، اندر آ جائیں گے مسجد میں نماز ادا کریں گے وہ خوش ہو جائے گا معاف کر دے گا. نہیں، ایسے نہیں چلتا. اللہ میری اور آپ کی طرح تھوڑی ہے نعوذ باللہ من ذالک کہ باہر جو مرضی کرتے رہے میرے حکم کے خلاف. اگر میں نے کسی کو کچھ کہا ہے کہ آپ نے باہر یہ نہیں کہنا، مجھے نظر نہیں آتا، کہ مجھے پتہ بھی چلتا، میرے سامنے آئے میری خوشامد کریں، تو میں اس خوشامد میں اتنا بہہ جاؤں
کہ میں وہ سب بھول جاؤں جو آپ باہر کر کے آئے. اللہ تو ایسا نہیں ہے, وہ تو سب جانتا ہے, وہ تو دلوں کے حال سے واقف ہے. تو دھوکہ کس کو دیا جا رہا ہے؟ اس کو تو نہیں دیا جا سکتا. اس کا مطلب میں اپنے آپ کو جو بات کر رہا ہوں اس پہ توجہ کرنی ہے کہ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہیں نہ کہیں کہ باہر جو کچھ مرضی کر لوں, پانچ وقت اگر نماز پڑھ لی ہے نا تو اس کا مطلب ہے کہ میرے پاس ایک گارنٹی ہے کہ جو میرا پچھلا کیا ہوا ہے وہ معاف ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. جناب ختم مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جب دوزخ کو دکھایا گیا نا رسول خدا اور اس کے مختلف مناظر دیکھے اور دیکھا ایک جگہ کچھ ایسے لوگ ہیں دوزخ میں جو اپنے ناخنوں سے اپنے چہرے کی کھال کو نوچ رہے ہیں, اور جو میں اور سمجھا دوں, ڈرانے کے نہیں لیکن سمجھانے کے لیے بات کروں, جہنم کی جو سزا ہے نا وہ لوپ پر لگی ہوئی. لوپ سمجھتے ہیں؟ نوجوان شاید سمجھے, بزرگوں کو شاید سمجھا دوں, ان کو بھی پتا ہوگا لیکن ان کو نہیں پتا. لوپ کا مطلب ہے مسلسل ایک دائرہ چل رہا. وہ اپنے ناخنوں سے اپنے چہرے کی کھال کو نوچتے ہیں, اس اذیت اور تکلیف کو برداشت کرتے ہیں, کھال دوبارہ آ جاتی ہے اور وہ اس کے بعد پھر دوبارہ اپنے اسی طرح ناخنوں سے کھال کو چہرے کی کھال. تو جب یہ منظر دیکھا نا تو رسول خدا نے فرمایا کہ ان لوگوں کا گناہ کیا ہے, یہ اس طرح سے کیوں کر رہے ہیں؟ تو جبرائیل کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو زمین پر دنیا میں دوسرے عباد اللہ کی, دوسرے لوگوں کی عزتوں کو اچھالا کرتے تھے. سمجھ رہے ہیں بات؟ دوسروں کی عزتوں کو اچھالا کرتے تھے. کہتے تھوڑا سا اور آگے بڑھے تو دیکھا, اللہ کرے کہ میں سمجھا پاؤں, کہ منظر یہ تھا کہ کچھ لوگ تھے جو آگ کھا رہے تھے اور آگ ہی نکال رہے تھے. کھا بھی آگ ہی رہے تھے انگارے اور نکال بھی. تو پوچھا کہ ان کا کیا گناہ ہے؟ کہتے یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں یتیموں کے مال کو غصب کیا کرتے تھے, ان کا حق ادا نہیں کیا کرتے تھے. تو اتنی, یہ ڈرانے کا مقصد نہیں, سمجھانے کا مقصد, یہ صرف بتانا چاہ رہا ہوں ان میں لوگ وہ بھی تھے جو نماز بھی پڑھتے تھے, جو عبادات الہی انجام دیتے تھے, لیکن جہاں پر بندے کا بندے کے ساتھ معاملہ آ جاتا تھا, خدا کا عدل مکمل نہیں ہوتا کہ جب تک جس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے وہ بندہ معاف نہ کر دے. بعد میں یہی سمجھا رہا ہوں کہ ایکم احسن عملا, میں اور آپ کہیں پانچ وقت کی نماز پڑھ کر اس میں, اس شبے میں نہ پڑ جائیں کہ شاید ہم نے حق ادا کر دیا. پانچ وقت کی نماز اس وقت درجہ قبولیت پر پہنچتی ہے کہ جو پانچ وقت سے پہلے جو کچھ آپ نے کیا ہے اگر وہ معاملات اسلام کے مطابق ہیں, فرامین محمد والے محمد علیہ السلام کے مطابق ہیں, تو پھر وہ نماز اس قدر قوی ہوتی ہے کہ وہ درجہ قبولیت تک پہنچے, عبادات الہی کے اندر اتنا اثر پیدا ہوتا ہے. ایک شخص تھا وہ آیا, سوال کیا, اس نے دعائے کمیل بہت پڑھا کرتا تھا اور یقیناً جنہوں نے پڑھی ہوئی ہے وہ جانتے ہیں کہ اس کی فضیلت کیا ہے, کیسے کیسے راز ہیں اس کے اندر, کس طرح سے بیان کیا گیا کہ مانگنا کس طرح سے اس سے. تو وہ شخص آیا اور اس نے سوال کیا کہ روزانہ پڑھتا ہوں دعائے کمیل, دعائے کمیل کو روزانہ پڑھتا ہوں لیکن دعا ہے کہ قبول ہی نہیں ہو رہی. جمعرات کی بات نہیں ہو رہی, شب جمعہ کی بات نہیں ہو رہی, مہینے میں ایک دفعہ کی بات ہے, ڈیلی کے اوپر بات ہو رہی.
کہ روزانہ پڑھتا ہوں یا اور بھی کوئی ایسی دعا پڑھتا ہوں لیکن دعا قبول نہیں ہوتی، دعا جو ہے وہ مستجاب نہیں ہوتی۔ تو کہنے والے نے کہا کہ اچھا، تو پھر لگتا ہے کہ صرف پڑھتے ہو غور نہیں کرتے۔ کہتے کیا مطلب؟ کہتے جو مقصد اور دعا لے کے اس کو پڑھتے ہو کہ اس کے ذریعے سے میرا وہ مقصد اور دعا قبول ہو جائے، کبھی اس کے الفاظ کے معنی پر بھی غور کیا ہے؟ کہتے کیا مطلب؟ کہنا کیا چاہتے؟ کہ جب آج پڑھو نا اس کے ترجمے کو پڑھنا، تو وہ نیچے لکھا ہوگا ایک جملہ ہے، محمد والے محمد ایک دعا کا جملہ ہے کہ مالک میرے ان گناہوں کو معاف فرما کہ جو میری دعا کی قبولیت پر اثر انداز ہوتے ہیں، روکتے ہیں میرے ان اعمال کو معاف فرما۔ دعا مانگنا ہدف نہیں ہے، دعا کو قبول کروانا ہدف ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح آج ہم سب دعا کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، اور دعا یہی ہے کہ مالک ان کے درجات کو بھی بلند فرمائے، ان کی مغفرت بھی فرمائے اور سب مرحومین کی فرمائے، لیکن بات کیا ہے کہ وہ جو معاملات دینی ہیں یا دنیاوی ہیں، اگر اس کے اندر کمی اور کجی ہے تو بالکل وہ اسی طرح ہو جائے گی میری اور آپ کی دعا، کہ آج میں ان کے لیے دعا مانگوں تو وہ قبول نہ ہو۔ کیا وجہ؟ کہ میرے کچھ اعمال ایسے ہیں جو میری ہی دعا کو قبول ہونے سے روک رہے ہیں، لیکن میری ان کی طرف توجہ نہیں ہے۔ میں اس کو کافی سمجھ رہا ہوں کہ میں قرآن کی کوئی سورت کو پڑھ لوں، دو رکعت نماز پڑھ لوں، یا کوئی ایسا ذکر کر لوں کہ جو میرے لیے بھی اور جس کے لیے پڑھ رہا ہوں اس کے لیے بھی باعث شفاعت ہو جائے۔ تو جب تک قبول نہیں ہوگا شفاعت کا باعث کیسے بنے گا؟ قبولیت کی شرط اس کو پڑھنا نہیں ہے، قبولیت کی شرط ان اعمال کو رد کرنا ہے کہ جن کی وجہ سے ہمارے اعمال قبولیت کے درجے تک نہیں پہنچتے، لیکن توجہ اس طرف نہیں ہے۔ اعمال کرتے چلے جا رہے ہیں، قرآن کی بہت سی آیات ایسی اگر آپ اس کو غور سے پڑھیں گے، اس پر تدبر کریں گے، تفکر کریں گے، تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ کئی چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے کرنے کا فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ ان کے ساتھ جو جڑی ہوئی چیزیں ہیں ہم ان سے غافل ہو گئے ہیں۔ قرآن جو فرما رہا ہے کہ ایوکم احسن عملا، دیکھنا ہے تم میں سے اچھا عمل کون کرتا ہے۔ عبادت کے لیے فرشتے تھوڑے ہیں، اس کے اور مخلوقات تھوڑی ہیں۔ انسان کو خلق کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اس کو عقل دی ہے، کس لیے دی ہے؟ تاکہ وہ دیکھے، سوچے اور سمجھے، اور یہ گمان نہ کر لے کہ صرف عبادات الہی انجام دے کر۔ نہیں، جب تک آپ کے ارد گرد کے رشتے، آپ سے جڑے ہوئے لوگ، آپ سے جڑے ہوئے لوگ وہ راضی نہ ہوں گے یا وہ خوش نہ ہوں گے، تب تک آپ کی باقی عبادات بھی درجائے قبولیت تک نہیں پہنچتی۔ ہمارے ہاں بڑے زور شور کے ساتھ بتایا جاتا ہے، ہر جگہ بتایا جاتا ہے، مسجدوں میں مختلف اعمال بتائے جاتے ہیں، اذکار بتائے جاتے ہیں کہ آپ اس کو پڑھ لیں، آپ اس کا تذکرہ کر لیں، آپ اس ذکر کو فلاں ٹائم پہ پڑھ لیں، اس وقت پہ پڑھ لیں۔ نہیں، جب تک آپ انسان سازی نہیں کریں گے، دیکھیں H2O جو ہے وہ پانی کا فارمولا ہے، سمجھ رہے؟ H2O کیا ہے؟ پانی کا فارمولا۔ کیا کیا ہے؟ ہائیڈروجن اور آکسیجن۔ ان دو چیزوں کو جب آپ ایک خاص مقدار میں ملا دیں گے تو کیا بن جائے گا؟ پانی بن جائے گا۔ اس میں کوئی مشکل بات تو نہیں ہے آج کے دور میں، آج سے 100 سال پہلے یا 200 سال پہلے شاید اس کے اوپر بہت زیادہ ہوتا ہوگا کام، لیکن اب تو بچے بچے کو پتا ہے کہ پانی کا فارمولا کیا ہے، H2O ہے، ہائیڈروجن اور آکسیجن۔ ہائیڈروجن کی اتنی مقدار، آکسیجن کی اتنی مقدار مل جائے تو کیا بنتا ہے؟ پانی بن جاتا ہے۔ یہ فارمولا ہے، آپ اس کے اندر کسی اور چیز کو ایڈ کر دیں، کسی اور عنصر کو ایڈ کر دیں، پانی بنے گا؟ ایسے ہی ہے کہ نہیں؟ سمجھ رہے میری بات کو؟ میں نوجوان کے لیے آسان کرنا چاہ رہا ہوں، یعنی کہ H2O ہوا، پانی بن گیا، H2O کے اندر کوئی اور چیز شامل کر دیں، کیا بنے گا؟ کوئی اور چیز بنے گی، پانی نہیں بنے گا۔ عبادات
یہ بھی فارمولہ ہے، عبادات بھی فارمولہ ہے، جس طرح H2O فارمولہ ہے اسی طرح عبادات بھی. عبادات اس وقت درجہ قبولیت یا اس وقت جنت کی ضامن بنیں گی جب خلق خدا کے ساتھ تعلق اچھا ہوگا، اللہ سے رابطہ عبادات کے ذریعے سے نہیں، عباد اللہ کے ذریعے سے کرنا ہے. اللہ کا قرب اللہ کی عبادت سے نہیں، صرف عباد اللہ کے قرب سے بھی. کہ جب تک آپ کے رشتے آپ سے راضی نہ ہوں گے، آپ کے دوست، آپ کے اہل و عیال، آپ کے چاہنے والے، آپ سے محبت کرنے والے وہ راضی نہیں ہوں گے، تو آپ عبادات سے اس درجے پر نہیں پہنچ سکتے. اللہ میں بہت معذرت خواہوں، لیکن آپ جانتے کہ میرا انداز یہی، میں گفتگو اسی طرح سے کرتا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ نوجوان یہ سمجھے کہ اللہ کی عبادت یا آل محمد علیہ السلام نے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمان کو صرف اور صرف مسجد تک کے لیے تیار کرنا کہ وہ ہر وقت نماز پڑھتا رہے، ذکر خدا کرتا رہے. نہیں، دیکھیں جتنے بھی آپ کے دنیاوی کام ہیں، دیکھیں آپ جو نوٹ استعمال کرتے ہیں نا پاکستان کے اندر جو چھپتا ہے، اس کے اوپر ایک جملہ لکھا ہوا ہے، فصول رزق کیا ہے؟ عین عبادت. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ فصول رزق حلال جو ہے وہ عین عبادت. اب وہ نوٹ کے اوپر لکھ تو گیا، آپ کو پتا ہے کہ جو جس کے پاس بھی ہے اس نے حلال ہی کمایا ہے؟ اس چیز کی کوئی گارنٹی ہے کہ وہ جس کی جیب میں ہے یا جس کے اکاؤنٹ میں ہے، چونکہ اس کے اوپر لکھا ہوا ہے اس لیے وہ حلال ہے؟ یہ گارنٹی تو کسی کے پاس بھی نہیں ہے. میں آپ لوگوں کی بات نہیں کر رہا، میں ویسے جنرل ایک بات کر رہا ہوں کہ اس نوٹ کے اوپر یہ تحریر ضرور ہے کہ حصول رزق حلال عین عبادت ہے، لیکن وہ جس کی جیب میں ہے یا جس کے پاس ہے، وہ اگر اس کی جیب سے برآمد ہو تو اس چیز پہ دلیل نہیں ہے کہ واقعی اس نے حلال طریقے سے کمایا ہے. اس کے لیے کیا دیکھنا پڑے گا؟ کہ وہ کام کیا کرتا تھا، اس نے کمائے کس طرح سے ہیں، اس کا ذریعہ معاش کیا ہے، وہ کس طرح سے کسب کر کے اس پیسے کو اپنی جیب میں ڈالتا ہے. نوٹ ضمانت نہیں ہے، نوٹ ضمانت نہیں ہے کہ وہ حلال ہے. طریقہ کار بتائے گا. عبادات درجہ قبولیت پر نہیں پہنچے گی تب تک کہ جب تک آپ کا باہر کا طریقہ کار ٹھیک نہیں ہوگا. نماز پر آنا کمال نہیں ہے، نماز پر کس طرح سے آ رہے ہیں وہ کمال ہے. نماز پر آنا نہیں، میں نے جمعے پہ بھی عرض کیا تھا کہ اکثر سوال ہوتا ہے کہ نماز کے اندر خشوع و خضوع کیسے پیدا کریں. خشوع و خضوع کے لیے بتایا جاتا ہے کہ آپ الفاظ کے اوپر توجہ دیں، اس کے معنی پر توجہ دیں، آپ کا دھیان لگے گا، آپ کو سمجھ آئے گی. نہیں، اس طرح سے خضوع و خشوع تو نہیں آئے گا. خضوع و خشوع کا تعلق آپ کے گھر سے نکلنے سے ہے. آپ صبح کے وقت جب بیدار ہوتے ہیں فجر سے، تب سے شروع ہو جاتا ہے خضوع و خشوع کا ٹائم. آپ نماز میں آ کر وضو کر کے نماز کے لیے کھڑے ہو کے آپ اس کے اندر خضوع و خشوع پیدا نہیں کریں گے. آپ اپنے باقی معاملات کے ذریعے باہر جس سے ملے تھے اسے خوشی خلاقی سے ملے تھے، بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کا تعلق کیسا ہے، عزیز و اقربا کے ساتھ آپ کا تعلق کیسا ہے، جو کام آپ کر رہے ہیں، جس پیشے سے منسلک ہیں آپ، اس کے ساتھ کتنی وفاداری اور ایمانداری سے کر رہے ہیں. ہمارے ہاں کام سے بچنے کے لیے بھی نماز پر آیا جاتا ہے. کبھی اس چیز پر توجہ کی ہے آپ نے کہ میں جہاں پر ڈیوٹی کرتا ہوں، میں جہاں پر کام کرتا ہوں، تو مجھے پتا ہے چونکہ مسلمان معاشرہ ہے، جس کے پاس کام کر رہا ہوں وہ بھی مسلمان ہے، میں نماز کو اپنی جاب کے لیے استعمال کر رہا ہوں. ویسے میں 5-10 منٹ پڑھ دیتا ہوں، لیکن اس وقت میں کیا کرتا ہوں، اس وقت میں آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ نماز کے اندر لگاتا ہوں. یعنی کہ دیکھنے والا یا جس کو پتا ہے کہ میں نماز پڑھنے گیا ہوں، وہ یہی سوچتا ہے کہ ہاں واقعی نمازی. لیکن میں اس وقت کیا کر رہا ہوں،
تو میں اس کام سے بچنے کے لیے نماز کا سہارا لے رہا ہوں. یا کسی کی دکان پر کوئی آئے صلوات پڑھے مل کے محمد والے بابا، ایک مرتبہ پھر بلند آواز میں صلوات پڑھ دیجیے محمد والے. اللہ تو غور فرما رہے ہیں. تو کیا آیا ایسی عبادت درجہ قبولیت تک پہنچتی ہے؟ میرا نوجوان اس بات کو سمجھ لیں، عبادات جڑی ہوئی ہیں آپ کے معاملات کے ساتھ. اگر آپ کے معاملات اچھے نہیں ہیں، بہتر نہیں ہیں، عبادات درجہ قبولیت پر نہیں پہنچیں گے. اور اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ پانچ وقت کی نماز پڑھ کر اور اس کے اندر، دیکھیں اکثر ایسا ہوتا ہے، دیکھا بھی گیا ہے اور میں اکثر اس کا تذکرہ بھی کرتا ہوں، بار بار تذکرہ اس لیے کرتا ہوں تاکہ آپ کے ذہنوں میں رہے. انسان کا دماغ بڑے عجیب طریقے سے کام کرتا ہے. جو شخص پانچ وقت نماز پڑھنے آ رہا ہے اور جو کبھی کبھار آ رہا ہے، بعض اوقات اگر وہ اس کی جگہ پر بیٹھ جائے تو جو پانچ وقت کا نمازی ہے اس کو گرا گزرتا ہے. اس کے دل میں یہ آتا ہے کہ اس کو پتا ہے کہ میں پانچ وقت کا نمازی ہوں، یا باقیوں کو تو پتا ہے کہ میں نے روزانہ اسی جگہ پر بیٹھنا ہے، تو یہ جو ابھی یہ کبھی آتا ہے کبھی نہیں آتا، تو یہ میری جگہ پر کیوں بیٹھا ہے؟ اس طرح کے خیال آتا ہے. کیوں؟ کہ کہیں نہ کہیں اس عبادت پر گھمنڈ آ جاتا ہے، تکبر آ جاتا ہے، بڑائی احساس کے دل آتی ہے کہ میں بڑا ہوں اس سے. جناب لقمان نے اپنے بیٹے کو کیا وصیت کی؟ وہ بڑے خوبصورت الفاظ ہیں. جناب لقمان نے اپنے فرزند سے یہی کہا کہ دیکھو کبھی بھی، یعنی یہ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو، کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے اندر اس طرح سے ہمارے اندر چیزوں کو پیدا کر دیتی ہیں اور ہمیں اس کا احساس تک نہیں ہوتا. ان کا تکرار، ان کا بار بار تذکرہ کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ میں اس چیز میں رہوں، کہیں میں اپنے آپ کو باقیوں سے بلند نہ محسوس کرنا شروع کر. میری وہ عمل جو ہے، وہ عبادات جو خالصتاً میری اپنی ذات کے لیے ہیں، اس میں کسی کا کوئی بڑا یا اس کا کسی کا بھلا نہیں. اگر میں پانچ وقت کا نماز پڑھ رہا ہوں، پڑھنے والا ہوں، تو اس میں فائدہ کس کا ہے؟ میرا ہے. تو میں اس اپنے فائدے کو لوگوں کے اندر کیوں محسوس کرنا کہ وہ مجھے اس چیز کے اوپر جج کریں اور مجھے اسی طرح عزت و تکریم دے کے کیونکہ پانچ وقت کا نمازی ہے؟ نہیں، ایسے نہیں. تو جناب لقمان نے یہی کہا تھا کہ دیکھو اللہ کے غضب سے ہمیشہ ڈرتے رہنا اور اللہ سے ہمیشہ امید لگائے رکھنا. غضب سے بھی ڈرتے رہنا، یہ مت دیکھنا کہ تم کتنے بڑے عبادت گزار. ایک لمحہ ہوتا ہے، ایک لمحہ ہوتا ہے، اور انسان اپنے اس بہت بڑے عمل سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. اور ایک لمحہ ہوتا ہے کہ اللہ سے امید لگائے رکھنا، ایک لمحہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی وہ تمام تر گناہ مالک ایسی نظر کرم کرتا ہے کہ بخش دیے جاتے ہیں. میں نے تذکرہ کیا تھا کہ رسول خدا نے اس وقت جب جنت کے مناظر دکھائے گئے تو دیکھا کہ ایک زانی اور وہ جنت میں ہے. تو پھر سوال کیا کہ یہ کس طرح سے جنت؟ وہ حدیث یاد رہے جو شروع میں میں نے بیان کہ سب سے بہترین چیزیں کیا ہیں جن سے بڑھ کے کوئی نیکی نہیں؟ اللہ پر ایمان اور عباد اللہ کو نفع پہنچانا، ان کے لیے آسانی کرنا. عباد اللہ کی بات ہو رہی ہے، وہ زانی عورت تھی، زانیہ تھی، اس کے باوجود جنت میں تھی. جب رسول خدا نے پوچھا کہ کس طرح، کہتے یہ زانیہ تو تھی لیکن یہ نرم دل بہت تھی. کہتے اچھا کیسے؟ اب یہ مقصد، یہ ساری روایت، یہ سارا واقعہ بتانے کا مقصد یہ نہیں کہ رسول خدا کو علم نہیں، لیکن یہ آپ تک اور مجھ تک پہنچانے کا ایک طریقہ ہے. جب پوچھا کہ کیسے، کہتے کہ ایک مرتبہ یہ کنویں پر گئی اور دیکھا کہ وہاں پر ایک کتا ہے اور بالکل کرب المرگ ہے،
قریب المرگ ہے, جان نکلنے والی ہے. کہتے جب اس نے دیکھا نا, اس کے دل میں ترس آیا, رحم آیا. کہتے اب اس کنویں کے پاس کچھ ایسی چیز نہیں تھی جس سے پانی نکالا جا سکے, تو اس نے کیا کیا, اپنا دوپٹہ یا جو بھی چیز تھی اتاری, وہ اس کو پانی میں بھگوتی اور اس جانور کے, اس کتے کے اوپر اس کو نچوڑ دیتی, دو دفعہ, تین دفعہ, چار دفعہ. کہتے یہاں تک کہ وہ جو مرنے والا تھا جانور وہ اٹھ کر بیٹھ گئے. کہتے مالک کو یہ ادا اس قدر پسند آئی اس کی کہ اللہ نے اس کے پچھلے تمام گناہ کو معاف کر دیا. لمحہ لگتا ہے لمحہ. عابدوں کی عبادت, زاہدوں کا زہد, ایک لمحہ لگتا ہے کہ وہ سب کا سب مٹی ہو جاتا ہے. اور اسی طرح ایک لمحہ لگتا ہے کہ کوئی کہیں ہوتا ہے, ایک رات گزرتی ہے تو علیہ السلام بن جاتا ہے. تو اللہ کے غضب سے ڈرتے رہیے, لیکن اس سے امید کو قطع مت کیجیے, کیونکہ وہی ہے جس سے امید لگائی جا سکتی. میں نے بہت وقت لیا, میں معذرت خواہ بھی ہوں, لیکن صرف اس نیت کے ساتھ لیا تھا کہ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور دوں اپنے نوجوان کو کہ جو آنے والی زندگی میں ان کے لیے کام آ سکے. عبادات پر فخر مت کیجئے, اور جس قدر ہو سکے اپنے ارد گرد جو لوگ ہیں آپ کے, وہ عزیز و اقربا ہیں, رشتہ دار ہیں, کوشش کیجئے کہ ان کے لیے آسانی پیدا کر سکے. کیونکہ یہ آسانی جب آپ پیدا کریں گے تو مالک آپ کی عبادات کو بھی قبول کریں. بہت سارے واقعات اور بھی ہیں کہ جہاں پر عابد کی عبادت کام نہیں آئی, لیکن میں پھر وہی بات کروں گا کہ آپ ان واقعات کو اپنا رول ماڈل نہیں بنائیں گے, کو یہی نہیں سمجھیں گے کہ زندگی اسی طرح گزارنی ہے کہ نماز روزہ چھوڑ دیا جائے اور باقی معاملات کو اچھا کر لیا جائے. نہیں, ایسا بھی نہیں. یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ, وہی بات ہے جو میں نے آپ کو عرض کیا رہا ہے کہ ایچ ٹو او ہے, یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں. ایک کو پکڑ کے دوسرے کو چھوڑ نہیں سکتے, آپ کو دونوں کو ساتھ لے کر چلنا. فاضل لنکرانی صاحب کا وہ جملہ پھر وہی ذہن میں آ گیا, میں پہلے بھی کئی دفعہ اس کی تکرار کر چکا ہوں, لیکن پھر وہی, وہ یہی فرماتے ہیں کہ 50 سال میں نے اسلام کو پڑھا اور پڑھایا, اور میں نے یہی سمجھا ہے کہ واجبات کو ادا کرو اور مستحبات کی جگہ جتنا کسی کے کام آ سکتے ہو آؤ, اور اگر بروز محشر تم سے پوچھے گئی کس نے کہا تو کہنا کہ فاضل لنکرانی نے کہا تھا. تو یہ آپ کے ساتھ جو جڑے ہوئے لوگ ہیں یہ بہت اہم ہیں, ان کو راضی رکھنا, ان کو خوش رکھنا, ان کو تکلیف نہ پہنچانا آپ کا ہدف ہونا چاہیے. کوشش کریں کہ اپنی زندگی کے اندر یہ بدلاؤ. مسجد میں ضرور آئیں, مسجد کو آباد کریں. اس کو آباد کریں گے, مالک آپ کا اپنا اگلا گھر جو ہے وہ آباد کرے گا, لیکن جو آپ کے ساتھ رہتا ہے اس کے گھر پر بھی کبھی کبھی پوچھ لیا کرے کہ کوئی تکلیف یا کوئی پریشانی تو نہیں ہے, میری مدد کی ضرورت تو نہیں ہے آپ کو. ان چیزوں کو معاشرے میں ختم نہ کیجیے, فقدان ہے اس وقت ان چیزوں کا, توجہ کیجیے اس کے اوپر. مالک ہمیں صحیح معنوں میں رویش محمد والے محمد پر چلنے اور ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں بیان کو مکمل کروں, یقیناً ذکر مکمل نہیں ہوتا کہ جب تک ان ہستیوں کی مظلومیت کا تذکرہ نہ ہو جائے. یقیناً اس خان وادے پر بہت مصیبت کی گھڑی ہے, باپ کا سر سے اٹھ جانا شدید ترین مسائل میں سے ایک مصیبت ہے. لیکن آپ کے بھی ذہنوں میں ہوگا جو جنازے پر آئے تھے, میں بھی موجود تھا, میں اس دن جب جنازے پر تھا اور بھائی محمد حسین جس طرح سے کام کے لیے کوشش کر رہے تھے اور آخر کار وہ کامیاب بھی ہوئے اور انہوں نے وہ کر لیا, مجھے جب میں نے دیکھا نا ان کو اور اس ساری بات کو اور اس واقعے کو دیکھا, مجھے جناب سید سجاد کی مظلومیت یاد آئی کہ اگر باپ مر جائے تو خدا نخواستہ اگر کوئی بیٹا کسی ایسی جگہ پر ہے
تو حکومت پاکستان اتنی اجازت دیتی ہے، اتنی اجازت دیتی ہے کہ کم از کم وہ نوجوان اپنے باپ کے جنازے میں شریک ہو جائے، وہ جس طرح سے بھی ہو، جس طرح سے بھی پہنچے، لیکن کم از کم اتنی آسانی ضرور کی جاتی ہے اس کے لیے کہ دیکھیں اب اس کے بعد کبھی اس کو دیکھنا نصیب نہیں ہوگا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمیشہ اسی بات پر افسردہ رہے کہ کاش کہ میں اپنے باپ کے جنازے کو کندھا دے سکتا یا اس کو پڑھ سکتا، لیکن حکومت پاکستان نے مہربانی کی اور وہ عمل ہوا، تو میرا فوراً میری توجہ جو ہے اس کو ملانے کا مقصد کچھ اور نہیں، صرف یہ ہے کہ مجھے صرف سید سجاد کی مظلومیت یاد آئی کہ جب 10 محرم کو امام حسین علیہ السلام شہید کیے جا رہے ہیں، 11 محرم کو قافلہ روانہ ہو رہا ہے، سید سجاد خدا جانتا ہے کس طرح سے اپنے بابا کے جنازے سے قریب سے گزرے ہوں گے، کیا سید سجاد کا دل نہیں چاہا ہوگا کہ میں بھی اپنے بابا کا جنازہ پڑھوں، ان کو غسل و کفن دوں، ان کو اپنے ہاتھوں سے دفن کروں، لیکن اللہ وان میں سلام کرتا ہوں سید سجاد، یہ آپ کا ہی حوصلہ، آپ کا ہی حوصلہ ہے مولا کہ اس طرح سے 3 دن کے بھوکے پیاسے باپ کو کہ جس کے جسم کے ہر عضو پر زخم کا نشان ہے، اس کے لاشے کو اس طرح تنہا چھوڑ کر شام کی طرف روانہ ہوئے، نہ جنازہ پڑھا، نہ کاندھا دیا، نہ دفن کر سکے، اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین.